कलाम मुक़द्दस में पौलुस रसूल का खत फिलिपियों के नाम 3 बाब 12वीं आयत। ये गर्ज नहीं कि मैं पा चुका या कामिल हो चुका हूँ, बल्कि उस चीज़ के पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूँ जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। अरे भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूँ, बल्कि सिर्फ ये करता हूँ कि जो चीज़ें पीछे रह गईं उनको भूलकर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा हुआ निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ, ताकि उस इनाम को हासिल करूँ जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। बस हम में से जितने कामिल हैं यही ख्याल रखें, और अगर किसी बात में तुम्हारा और तरह का ख्याल हो तो खुदा उस बात को भी तुम पर जाहिर कर देगा। बहरहाल जहाँ तक हम पहुँचे हैं उसी के मुताबिक चलें। अरे भाइयों, तुम सब मिलकर मेरी मानद बनो और उन लोगों को पहचान रखो जो इस तरह चलते हैं जिसका नमूना तुम हम में पाते हो, क्योंकि बतेरे ऐसे हैं जिनका जिक्र मैंने तुमसे बारहा किया है और अब भी रो रो कर कहता हूँ कि वो अपने चाल चलन से मसीह की सलीब के दुश्मन है। उनका अंजाम हलाकत है, उनका खुदा पेट है। वो अपनी शर्म की बातों पर फख्र करते हैं और दुनिया की चीज़ों के ख्याल में रहते हैं, मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदाम यीशु मसीह के वहाँ से आने के इंतज़ार में है। वो अपनी उस कुव्वत की तासीर के मुआफ़िक जिससे सब चीज़ें अपने ताबे कर सकता है, हमारी पस्त हाली के बदन की शक्ल बदल कर अपने जलाल के बदन की सूरत पर बनाएगा। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़ें और सुने जाने पर हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। तशरीफ रखिए। आइए अपनी आंखों को बंद करें। खुदा आसमानी बाप में तेरी शुक्र करता हूँ, तेरी तारीफ तेरी सताइश करता हूँ, क्योंकि तू मेहरबान खुदा है, तू अजीम और कादिर खुदा है। मैं तेरी शुक्र करता हूँ अलश्क्र के पाक खुदा, तू कलाम खुदा है। तू अपने लोगों से बात करता, अपने लोगों से तू मुखातिब होता है। आज आई खुदा तू छू ले, आसमानी तहरीक मुझे बख्श, थीम बख्श, गाइडेंस बख्श और बयान करने का खासा फजल बख्श। तमन कादिर खुदा, तो हम सब को छू और ये कलाम और ये बातें तेरी आज जिंदगियों के लिए, ना सिर्फ जिंदगियों के लिए, मेरे लिए भी मौसर साबित हो सके। ये सुनाम में आमीन। आज मेरा मजमून है 2018 का इख्तिताम। मेरा मजमून है 2018 का इख्तिताम, यानी माजी प्लस सीखे प्लस आगे नजर करें। मेरे अजीजों, 2018 की अगर बात करें तो बहुत से लोग, अभी 2018 आया नहीं था, 2017 ही था, बहुत से लोगों ने प्री प्लान कर लिए थे। इंसान में ये खुदा ने सलाहियत बख्शी है कि वो फ्यूचर की तरफ गामजन होना चाहता है और प्लान करता है, मंसूबे बांधता है। मैं इसकी एक बड़ी मामूली सी बात करता हूँ। प्लान के एतबार से किसी ने कोई घर भी बनाना हो ना, तो वो प्लान करेगा कि मैं इस साल नहीं अगले साल हम घर बनाएंगे। शादी करनी हो तो वो ये सोचते हैं, प्लान करते हैं
کہ ہم نے اس سال نہیں اگلے سال ہم نے بیٹی ہو وہ چاہے بیٹا ہو اس کو بیانا ہے، شادی کرنی ہے اس کی. اب انسان میں یہ تگودو رہتی ہے، جستجو کا وہ حامل ہے، اور اس جستجو کے حصول کے لیے وہ ہمیشہ گامزن رہنے کی کوشش کرتا ہے. 2018 میں، ابھی 2017 ہی تھا، بہت سو نے 2018 کا خیال کیا کہ ہم یہ کریں گے یہ کریں گے یہ کریں گے، جس میں بھی شامل ہوں، آپ بھی شامل ہیں، ہم سب ہی شامل ہیں. ہر ایک کے اپنے اپنے پلانز ہیں. کچھ کے اسپرچل پلانز ہوتے ہیں، کچھ کے میٹیریلسٹک پلانز ہوتے ہیں، یعنی مادی طور پر کچھ فیصلے لیتے ہیں، منصوبے باندھتے ہیں. کچھ کے فیصلے اور منصوبے ایسے ہوتے ہیں جو روحانی ہوتے ہیں، روحانی کاموں سے تعلق رکھتے ہیں. کچھ کے ایسے ہوتے ہیں جو نجی طور پر ان کے کاموں سے تعلق رکھتے ہیں. غرض اگر بات کرے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ انسان اپنے لیے منصوبوں کو ایجاد کرتا اور تشکیل دینے کی کوشش میں مصروف عمل رہتا ہے. تاہم بہت سی چیزیں وہ سال میں نہیں بھی کر پاتا، بہت سے کاموں کو وہ نہیں کر پاتا. کوشش اس کی پوری ہوتی ہے لیکن وہ کر نہیں پاتا. بعض اوقات وہ بالکل بھی جو اس نے پلان کیا ہوتا وہ بالکل بھی اس پر نگاہ نہیں کرتا. اور اسی طرح بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ سوچتا ہے کہ میں یہ کام کروں، لیکن وہ کام کرنے پر آمادگی کا اظہار ہی نہیں ہو پاتا اس سے، یا وہ آمادہ ہی نہیں ہو پاتا. تاہم ماضی جو ہے، انسان اگر ماضی میں ہی رہے نا تو بہت سے لوگوں اور بڑے تاریخ دانوں کا یہ خیال ہے کہ انسان اگر ماضی میں ہی رہے تو وہ ممکن نہیں کہ وہ آگے بڑھ سکتا. اگر وہ اپنے ماضی کو ہی مستقبل بنائے تو وہ بھی اس کی خوش فہمی ہے. ماضی ہمیشہ، ماضی کیا ہوتا ہے کوئی جانتا ہے؟ گزرا ہوا وقت، کل، سال، مہینہ، دن، موقع ماضی سے تعلق رکھتے تھے. مثال لے لیں، ان شارٹ ماضی ہر ایک وہ فعل، عمل کا نام ہے جو گزر چکا ہو. مثال کے طور پر 10:10 گزر چکے ہیں. اب 10:10 ہے نہیں، گزر چکے ہیں. ابھی چند دیر پہلے، 20 منٹ پہلے، 10-15 منٹ پہلے، 20 یا 25 منٹ پہلے وہ گزر چکے ہوں گے. لیکن اب جو ہے آپ حال میں ہیں، پریزنٹ کو اگر بات کریں نا تو انسان پریزنٹ میں اگر پاسٹ کی سوچے تو وہ روحانی طور پر بھی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے، جسمانی طور پر بھی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. میں ایک آپ کو مثال دوں بائبل مقدس میں سے. بائبل یہ بیان کرتی ہے پاسٹ کی طرف مڑ کر دیکھنا، ماضی کی طرف مڑ کر دیکھنا. اس کی آپ سمجھ گئے ہوں گے مثال لوط کی بیوی. بائبل یہ بیان کرتی ہے خدا نے کہا مڑ کر نہیں دیکھنا، پھر مڑ کر دیکھا.
اور نتیجہ کیا ہوا؟ آن دا اسپاٹ، اسی جگہ پر جہاں پر وہ ہے وہ ٹھہر گئی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹھہر گئی۔ اب غور کریں، انسان جب ماضی کی طرف جاتا ہے نا تو ماضی اسے، وہ سوچتا ماضی کی طرف ہے، لیکن وقت اور حالات اسے بہت زیادہ ماضی کی طرف دھکیل دیتے ہیں۔ وقت اور حالات اسے بہت زیادہ پیچھے کی طرف لے جاتے ہیں۔ سوچتا انسان صرف ماضی کی طرف ہے، گزرے ہوئے کل کی طرف، گزرے ہوئے سال کی طرف وہ سوچتا ہے، لیکن وقت اور حالات اسے ایسا کر دیتے ہیں کہ وہ بہت پیچھے، کئی برس پیچھے چلا جاتا ہے۔ لیکن وقت کے اعتبار سے وہ موجودہ حالات میں ہی ہوتا ہے، دور میں ہی ہوتا ہے، موجودہ حال میں ہی ہوتا ہے۔ آج بہت سے لوگوں کی زندگی میں ایک یہ بہت بڑا خلا ہے جس پر وہ اتنا غور نہیں کرنا چاہتے، دھیان نہیں دینا چاہتے، اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم ماضی کو اپنی حال میں رکھیں، وہ ہمارے لیے بہتر ہے، اٹس فار آور بیٹرمنٹ، وہ ہمارے لیے بہتر ہے۔ لیکن ماضی سے سیکھنا اب یہ نہیں ہے کہ ماضی کو بالکل ہی چھوڑ دیں اور ماضی میں جو کچھ نقصان ہوئے ہیں، غلطیاں ہوئی ہیں، خطائیں ہوئی ہیں، خامیاں ہوئی ہیں، کمزوریاں ہوئی ہیں، ان کو بالکل بھول ہی جائیں۔ ماضی ہمیشہ انسان کے سیکھنے کے لیے ہوتا ہے۔ اگر وہ نہ سیکھے، اگر وہ نہ سمجھے، کسی کا ایک قول ہے، اگر وہ جو کوئی سمجھ کر بھی نہ سمجھے تو اس میں نہ سمجھ کو کیا کہوں۔ بعض اوقات ہم انسان ہوتے ہوئے ماضی سے سیکھتے نہیں ہیں۔ ہم کہتے ہیں باجی ہم نے سیکھ لیا، لیکن سیکھنا دراصل ان کوتاہیوں سے، ان تجربات، اور میں یہ کہتا ہوں گزشتہ 2 روز قبل ایک میں نوجوان کو نصیحت کر رہا تھا، وہ میرے گھر میں آئے مجھ سے ملنے کے لیے، تو میں انہیں کہہ رہا تھا کہ وقت جو ہے، انسان کبھی بھی مادر بطن سے سیکھا سکھایا نہیں آتا۔ دنیا میں، زمین پر، زندگی میں رہ کر وہ سیکھتا ہے، اور میں پلس پوائنٹ اور سراہوں گا ان ٹھوکروں کو جو ہمیں سکھاتی ہیں۔ ٹھوکریں نہ لگے انسان کو، انسان نہیں سیکھتا، کبھی بھی نہیں سیکھتا، تجربہ حاصل نہیں کرتا۔ انسان کی زندگی میں اگر تلخ تجربات نہ ہو تو اسے تلخ تجربات میں سے بہت کچھ سیکھنے کو کبھی نہ ملے۔ لیکن بنیادی بات، سیکھنے کی صلاحیت انسان میں ہو۔ صلاحیت نہیں ہے، سیکھنا نہیں ہے، کوئی بات نہیں، او خیر صلاح، عمومی طور پر ہم لفظ یہ قرار دے دیتے ہیں، او خیر ہے، کوئی گل نہیں۔ لیکن واضح رہے کہ ماضی ہمیشہ سیکھنے کے لیے ہے، اس کے بعد آگے کی طرف نظر کریں، آگے کی طرف نظر آپ کی رہے، پیچھے کی طرف نہ ہو۔ مجھے آج بھی ایک بات یاد ہے، ایک کسی روحانی شخص نے گھر کے تعلق سے بتایا، اسے کہا کہ ایک بزرگ تھے،
खादिम थे, उन्होंने कहा कि मेरा ये तजर्बा मैंने जो सीखा, वो औरत जो अपने शौहर के घर में रहकर अपने माँ बाप के घर को अपने जहन में रखती है ना, वो अपने घर को कभी नहीं चला सकती। मैं बड़ा हैरान हुआ। उस वक्त शायद मेरी समझ कम थी, मैं नहीं समझ पाया, लेकिन ताहाल अब मैं बहुत अच्छी तरह समझ चुका हूं। उसकी वजह यह है कि जब आपके जहन में पीछे का ख्याल होगा ना, आप आगे की तरफ हरगिज नहीं बढ़ सकेंगे। आप बल्कि जो आगे की तरफ माहौल वक्त आ रहा होगा, आप उसे बर्बाद और तबाह करते जाएंगे। अच्छे लम्हात आ रहे होंगे, अच्छा दौर आ रहा होगा, आप उसे काटते हुए जाएंगे, खत्म करते हुए जाएंगे। वजह क्या है? आपकी यादें जो है, आपका माजी जो है, वो आपको आगे बढ़ने से ही रोक रहा होगा। आपको इतनी हिम्मत नहीं देगा कि आप मजीद आगे बढ़ जाए। आपको इतनी जसारत नहीं होगी कि आप उस आगे की तरफ नजर करके दौड़ना शुरू कर दें, बल्कि आपका माजी जो है, आपको वो याद आ रहा होगा। और वाज़ेह रहे, एक और मैं मिसाल दे देता। कौम बनी इसराइल, उन्हें जब तक प्याज और गोश्त और टिंडे टमाटर याद आते रहे ना, उस वक्त तक वो घूमते और धूल चाटते ही रहे। बियाबान के माजी याद करते रहे, तो इधर उधर भटकते रहे। लेकिन माजी में वो सीखने की सलाहियत नहीं रखते रहे। माजी को अपनी सीख नहीं उन्होंने बनाया, उन्होंने गेन नहीं किया, खुदा के बागी हो गए, खुदा से बातें और शिकायतें करना शुरू, और नतीजा 40 दिनों का सफर और मजीद बढ़ गया, दिनों का सालों में आ गया। वजह, माजी की सीख से उन्होंने सबक हासिल नहीं किया, निकल गए मुल्क मिस्र से, निकल चुके हैं, लेकिन यादें फिर भी उधर ही। ओ वहां बड़ी मौजें थी हमारी। क्या मौजें थी? कोड़े पढ़ते थे, लेकिन फिर भी मौजें थी। बेगार मिलता नहीं था, फिर भी मौजें थी, माजी को याद कर करके। तहम आज मेरा मजमून है सन 2018 का इख्तिताम, माजी प्लस सीखें प्लस पीछे देखें, आगे नजर करें। आइए गौर करें कलाम मुकद्दस में पौलुस रसूल का खत रोमी फिलिपियों के नाम, उसका 3 बाब, उसकी 13वीं आयत। भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूं, बल्कि सिर्फ ये करता हूं कि जो चीजें पीछे रह गई उनको भूलकर आगे की चीजों की तरफ बढ़ा हुआ निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूं, ताकि उस इनाम को हासिल करूं जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। अब गौर करें 13वीं आयत। भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूं, बल्कि सिर्फ ये करता हूं कि जो चीजें पीछे रह गई उनको भूलकर आगे की चीजों की तरफ बढ़ा हुआ जाता हूं। अब पौलुस रसूल हमें तहरीक बख्शता है, हमें एक जुस्तजू पैदा करता है। अब वो जुस्तजू कौन सी, तहरीक कौन सी? कि साले नौ कौन सा? साले नौ कौन सा है? 2019 के बारे में सोचें और उन चीजों को भूल जाए जो पीछे रह गई है। बाज लोग जो है ना, जाते जाते भी उन चीजों को पकड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं।
وہ گزرتے بھی وہ کوشش کر رہے ہوگا اے بھی پھاڑ لی، وہ پکڑتے خود بھی گر جاتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، جلدی میں ہوتے ہیں نا، سال ختم ہو رہا ہے، جلدی ان کی کوشش ہے کہ یہ بھی پکڑ لیں، وہ بھی پکڑ لیں، یہ بھی پکڑ لیں، وہاں سے یہ بھی یا بھی، اب پکڑتے آدھا پاؤں ادھر ہوتا ہے، آدھا ادھر ہوتا ہے، نہ ادھر کے ہوتے ہیں نہ ادھر کے ہوتے ہیں، اور گر جاتے ہیں۔ بائبل مقدس کی بیان کرتی ہے، پولس ہمیں یہ ایک عزم صمیم پیدا کرتا ہے کہ ہم 2019 میں سال نو میں جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں نا، ان چیزوں کو بھول جائیں۔ اور خاص بات، اب بھولنا کن چیزوں کو ہے؟ بری باتوں کو بھول جانا، ناکامیوں کو بھولنا ہے۔ بہت سے لوگ جو ہے وہ بری باتوں کو بھولتے نہیں ہیں۔ بری باتیں کون سی؟ کسی کے خلاف باتیں کرتی نا، سارا یاد رہے گی، ساری باتیں وہ یاد رہیں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ باتیں ذہن میں رہتی ہیں، اور ذہن میں رہنے کے باعث اسے بھولنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ بری باتوں کو بھول جا، کسی نے آپ کے خلاف کی ہیں یا کسی نے آپ کے بارے میں کہا ہے، آپ کو علم ہو چکا، آپ اسے بھول جائیں۔ اپنی ناکامی کو بھول جائیں، آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، آپ اسے بھول جائیں۔ بہت سے لوگ اپنی ناکامی کو بھولتے نہیں ہیں۔ وہ بھولتے نہیں ہیں کہ میں ناکام ہوا، وہ یہ نہیں بھولتے کہ میری زندگی میں ایک تلخ تجربہ ہوا ناکامی کا، اس کے بعد اسے بھولتے نہیں ہیں۔ وہ ایک ایسی شخص آیا، اس نے کہا کہ میری شادی ناکام ہو گئی، اس دن میری شادی ناکام ہوئی، کہتا ہے میں وہ تاریخ نہیں بھولتا، وہ وقت، میرے کو اس وقت پہ بڑا غصہ آتا ہے، اور جب وہ تاریخ آتی ہے نا ہر مہینے میں، اس تاریخ پہ میرے کو بڑا ہی غصہ آتا ہے، اور میں وہ تاریخ نہیں بھولتا، اور کوشش کرتا ہوں کہ اس تاریخ پر کوئی ایسا غیر ضروری کام نہ کروں، کیونکہ یہ دن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دن ہی بڑا بیکار اور عجیب سا، اس نے لفظ ادا کیا اور کہا کہ یہ دن ہی بڑا عجیب ہے۔ تاہم کبھی کبھار ہم بھولنا نہیں چاہتے، لیکن پولس رسول ہمیں یہ واضح کرتا ہے کہ اپنے اس ناکامی کو بھول جائیں۔ میری آواز آ رہی پیچھے تک؟ ہم اپنی ناکامی کو بھولے، اور اسی طرح اور کیا بھولے؟ رنج پہنچانے والی باتوں کو۔ ساس نے اگر بہو کو باتیں کر دی نا تو کیا کریں؟ بھول جائیں۔ بھائی نے بھائی کو بات کر دی، بھول جائیں۔ رشتہ دار نے کسی اور خاص قریبی رشتہ دار کو بات کر دی، وہ بھی بھول جائیں۔ تلخ باتوں کو بھول جائیں، ان دل آزاری کی باتوں کو بھول جائیں۔ ہم یہ نہیں بھولتے، ہم بھولتے دعا کرنا، ہم یہ نہیں بھولتے، ہم بھولتے بائبل پڑھنا، ہم بھولتے خدا سے رشتہ کو اور مضبوط کرنا، ہم بھولتے خدا کے قریب آنا۔ تاہم ارتکاب گناہ کو بھول جائے، مایوسیوں کو بھول جائے، برے اور احمقانہ اور بے وقوفانہ فیصلوں کو جو آپ نے 2018 میں کیے، آپ انہیں بھول جائیں۔ اور انسان ہے، میں اور آپ انسان ہیں، ہم سے کبھی کبھار ایسے بھی فیصلے ہوتے ہیں
जो अजीब से फैसले हो जाते हैं, गैर जरूरी फैसले हो जाते हैं। मंसूबे हम बांध देते हैं लेकिन वो गैर जरूरी मंसूबे साबित हो जाते हैं। है हम इंसान से ही कुताहियां हो जाती हैं, इंसान ही से गलतियां भी हो जाती हैं। लेकिन बड़ी बात ये नहीं है कि उस गलतियों के भंवर में अब आप धंसते ही जाए और धंसते ही जाए। गुनाह हो गया तो आप गुनाह करते ही जाए और करते ही जाए। आपसे अहमकाना फैसला हो गया तो आप उस फैसले को पूरा करते ही जाए। आपसे बेवकूफाना फैसला हुआ है तो आप उस बेवकूफाना फैसले के इर्तिकाब ही रहे, ऐसा नहीं हो, बल्कि आपका वो माजी था यकीनी तौर पर इंसान होते हुए बहुत से ऐसे फैसले हुए होंगे जो आपको मायूस करते होंगे। इस साल में आपसे बेशुमार ऐसे कोई काम हो गए होंगे जिसमें आपको नुकसान हुआ होगा, सोचा आपने अच्छे के लिए होगा, हुआ आपके लिए वो फैसला गलत हो साबित हुआ होगा। लेकिन वाज़ेह रहे कि आपने आगे बढ़ना है। पौलुस रसूल यूं बयान करता है, आइए देखें जरा कलाम मुकद्दस में 13वीं आयत। भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूं, बल्कि सिर्फ ये कहता हूं, ये करता हूं कि जो चीजें पीछे रह गई उनको भूलकर आगे की चीजों की तरफ बढ़ा हुआ। अब गौर करें 14वीं आयत, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूं ताकि उस इनाम को हासिल करूं जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। निशान की तरफ दौड़े। 2018 में आपने निशान की तरफ दौड़ना चाहा, नहीं दौड़े, कोई बात नहीं, लेकिन फैसला ले। आप फैसला लें कि अब मैं निशान की तरफ दौड़ूंगा। नहीं दौड़ पाए, लेकिन आप दौड़ना शुरू करें। आपसे अभी मैंने बताया अहमकाना फैसले हो गए, बेवकूफाना फैसले हो गए, बुरे काम हो गए, नाकामियों का सामना आपको करना पड़ा, बुरी बातों का सामना करना पड़ा, रंज पहुंचाने वाली बातों को आपने बर्दाश्त किया, मायूसियों को झेला आपने। लेकिन अब जरूरी नहीं है कि 2019 में भी यही काम फिर जारी रहे, मायूसियां भी आपके साथ ही रहे, नाकामियां भी आपके साथ ही रहे। और इसी तरह हर एक वो काम जो आपको आपकी दिल आज़ारी करते हैं, वो काम भी आपके साथ ही रहे, बल्कि आप नए तौर पर निशान की तरफ दौड़ना शुरू करें। और निशान की तरफ ये नहीं कि आप नाकामी को अपने गले से लगा लें, शिकस्त को अपने गले से लगा लें, रोने और गमों को अपने गले से लगा लें, बल्कि आप इस बात को देखें कि मेरी जिंदगी में खुदा ने मुझे मौका बख्शा है कि मैं आगे की तरफ दौड़ूं, और दौड़ना है मैंने, लेकिन मैंने दौड़ना ऐसे है कि मैंने हारना नहीं है। बहुत से लोग अपनी हार को मुकम्मल तौर पर अपनी शिकस्त में बदल लेते हैं। बहुत से लोग अपनी नाकामी को अपनी मगलूबियत का सतून बना लेते हैं। कोई बात नहीं, 2019 में आप दौड़े,
اور نشان کی طرف دوڑیں تاکہ آپ انعام حاصل کریں. جہاں ایک ٹارگٹ ہوتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں نے بشپ صاحب سے ایک چیز ضرور سیکھی ہے, لائف کا ٹارگٹ ہونا ضروری ہے. لائف کا ٹارگٹ نہیں ہے, زندگی بیکار ہے. اور اسی چیز کا میں بھی قائل ہوں, اور بچپن سے ہی قائل ہوں. آج سے نہیں بلکہ چھوٹا ہوتا تھا میری ایک لائف کا ٹارگٹ ہوتا تھا کہ میں نے یہ کرنا ہے اور اس سال میں یہ کرنا ہے. اور اس کے پیچھے, اور مجھے شروع سے ایک شوق ہوتا تھا, میں ہمیشہ سیونگ بہت کرتا ہوں, اب بھی کرتا ہوں, اور شروع سے بچپن سے شوق تھا. میں ایک ٹارگٹ اچیو کرتا تھا کہ میں نے اس سال میں اتنا جمع کرنے ہیں. وہ جیسے مرضی میں کروں, جس حال میں بھی کروں میں, لیکن میں کر کے دکھاتا تھا. اور روحانیت پر آ گیا, بڑا ہوا, خدمت میں آیا, تو میں سال کے ایک ٹارگٹ بناتا تھا. کرنگی میں تھا تو وہاں پر میرا ایک ٹارگٹ ہوتا تھا کہ میں نے اس سال یہ کام ضرور کرنا ہے. اتنے لوگوں کو میں نے مسیح میں لانا ہے, اتنے لوگوں کو بپتسمہ دلوانا ہے اور دینا ہے, اور اتنے لوگوں کے لیے ایک میں نے ٹارگٹ اپنے لیے بنایا ہوتا تھا کہ یہ میں نے کام کرنا ہے. یہاں پر آیا, میں ہیڈ آفس میں آ گیا, تو یہاں پر میرے ٹارگٹ اور مزید بڑھ گئے, کام بڑھ گیا, جو اب ایسا ہوتا ہے کہ وہ ٹارگٹ بھی مزید بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. اب میرے ساتھ اور جو ہے وہ اور مل کر ہم ٹارگٹ کو اچیو کر رہے ہوتے ہیں. اب بات یہ ہے, بتانا میں یہ چاہ رہا ہوں, جہاں زندگی کا ایک گول ہے نا, وہاں اچیومنٹ بھی ہوتی ہے. جہاں گول نہیں ہے, جہاں نشان نہیں ہے, یہ ایسے ہی ہے. آپ ٹیکسی والے کو کہیں بھائی جانا, میں نے کہاں جانا ہے, بھائی میں نے جانا ہے, کہاں جانا ہے, میں نے جانا ہے. بلا آخر اس کا کوئی نشان ہے, آپ نے جانا ہے تو کہاں جانا ہے. جب تک آپ کے پاس کوئی منزل نہیں ہے, منزل کا نشان نہیں ہے, اس وقت تک آپ کا وہ جانا یا آنا بے معنی اور بے فائدہ ہے. اسی طرح ہماری روحانی زندگی میں ہمارا نشان یسوع ہے, مسیح کی پہچان ہے, مسیح کا جلال ہے, مسیح کا عرفان ہے, خدا کی بادشاہی ہے. یہ ہمارے نشان ہے, یہ ہمارے ٹارگٹ اور گول ہے. اب جب ہم ان گولز کو اچیو کرنے میں ہمیں بہت سی مشکلات, ریس میں ہرڈلز بھی آتی ہیں, کبھی 4 فٹ کی آ گئی, کبھی 3 فٹ کی آ گئی, اس میں سے کود کر جانا ہوتا ہے. اور کیا ہوتا ہے, سپیڈ جو ہوتی ہے سلو ہو جاتی ہے. پھر ایک کوئی آ گیا, پھر اس کو کراس کر کے گئے, پھر سپیڈ سلو ہو گئی. لیکن جو چلتے ہی دوڑتے ہی جاتے ہیں نا, بلا کر وہ جیت جاتے ہیں. آج میرے عزیزوں, اس بات پر غور کریں کہ ہمیں نشان کی طرف دوڑنا ہے. دوڑنا ہے, صرف نشان کو دوڑ کر دیکھنا ہی نہیں ہے کہ بس دیکھ لیا اس کے بعد بس تھک گئے اور بیٹھ گئے, بلکہ نشان کی طرف دوڑ کر اس نشان کو آپ نے حاصل کرنا ہے. اور جب آپ اس نشان کو دیکھ کر آپ اس نشان کو حاصل کرتے ہیں, یہ آپ کے لیے ایک بڑی اچیومنٹ ہے. یہ آپ کے لیے ایک بڑی اچیومنٹ کی بات ہے کہ آپ اس نشان کو دیکھ کر آپ اسے کیچ کر رہے ہیں, گریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کلام مقدس میں ہمیں ملتا ہے, آئیے دیکھیں کلسیوں اس کا 2 باب اور اس کی 6 آیت. کلام مقدس میں پولس رسول کا خط کلسیوں کے نام اس کا 2 باب اس کی 6 اور 7 آیت یہ لکھا ہے,
कुलसियों दूसरा बाब 6 आयत में, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ, और जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। अब पौलुस रसूल चाहता है कि हम उसकी मानद बने और वहां यानी इकट्ठे उसके पीछे चले। अब निशान की तरफ दौड़ना है, और जिस तरह पौलुस रसूल फिलिपियों में ये बयान करता है, आइए देखें जरा कलाम मुकद्दस में, फिलिपियों उसका 3 बाब और उसकी 17वीं आयत। बल्कि 15वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। बस मैं दोबारा पढ़ूंगा। बस हम में से जितने कामिल हैं ये ही ख्याल रखें, और अगर किसी बात में तुम्हारा और तरह का ख्याल हो तो खुदा उस बात को भी तुम पर जाहिर कर देगा। बहरहाल जहां तक हम पहुंचे हैं उसी के मुताबिक चले। भाइयों, तुम सब मिलकर मेरी मानद बनो और उन लोगों को पहचान रखो जो इस तरह चलते हैं, जिसका नमूना तुम हम में पाते हो। आइए जरा आप देखें कुलसियों उसका 2 बाब और उसकी 6 आयत कलाम मुकद्दस में, बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदा को कबूल किया उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ, और इसी तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। अब चाहिए कि हम वहां इकट्ठे पीछे चले। बाजू का हम इकट्ठे नहीं चलना चाहते। हम कहते हैं नहीं, हम इधर चलेंगे आप उधर चले, हम उधर चलते हैं आप उधर चले, बल्कि हम वहां मिलकर इकट्ठे पीछे चले। और कलाम मुकद्दस में कुलसियों 3 बाब उसकी 17वीं आयत में यूं लिखा है, देखें